सिक्योरिटी फोर्सेस ने तुर्बत में दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम बना दिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने तुर्बत शहर को बड़ी तबाही से बचा लिया। गाड़ी से 280 किलोग्राम धमाका खेज मवाद बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई से दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। कराची के इलाके FB एरिया ब्लॉक 11 गुलबख्ताओं के करीब गली से 3 साला बच्चे की फंदा लगी लाश मिली। शनाख्त आमना दुख्तर अब्दुल बासित के नाम से हुई। 3 साला आमना सुबह स्कूल जाने वाले बहन भाइयों के पीछे निकली थी। आमना के गले में दुपट्टा लिपटा हुआ था। आमना 6 बहन भाइयों में सबसे छोटी थी। वालिद उम्र की अदायगी के लिए सऊदी अरब में है। आईनी तरमीम लाने के लिए हुकूमत एक बार फिर मुतहर्रिक हो गई। ज़राए का दावा है कि मौलाना फजलुर रहमान से आईनी तरमीम की हिमायत के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया है और वो जल्द अपनी पार्टी की जानिब से आईनी तरमीम का मुसव्वदा हुकूमत से शेयर कर देंगे। जबकि मौलाना फजलुर रहमान से ग्रीन सिग्नल मिलते ही हुकूमत ने बैरून मुल्क गए हुए अपने पार्लियामेंटेरियंस को फौरी तौर पर वतन वापसी की हिदायत कर दी। ये भी मालूम हुआ है कि OIC कॉन्फ्रेंस के फौरी बाद दोनों ऐवानों का इजलास बुलवाने जाने का इम्कान है। इस हवाले से PTI का मौक़िफ़ है कि इन तरमीम के खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर और बाहर शदीद एहतजाज करेंगे। ये भी मालूम हुआ कि अरकान पार्लियामेंट इस्लामाबाद से गायब हैं, जबकि हुकूमत ने अपने इत्तेहादियों से राब्ते तेज़ कर दिए हैं। PPI नी तरमीम की बात अदालती इस्लाहात के लिए कर रही है। मौजूदा अदालती निज़ाम अवाम को इंसाफ फराहम नहीं कर रहा। रहनुमा पीपल्स पार्टी राजा परवेज अशरफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं इंसाफ में ताख़ीर का मतलब इंसाफ से इनकार है। पाकिस्तान में बहुत से काम बगैर आइन और कानून के हो जाते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा के डैम्स फंड केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स, कहा जब सुप्रीम कोर्ट में अजीबो गरीब चीज़ें हो रही होती हैं तो उस वक्त कोई एतराज़ नहीं करता। हम डैम्स बनाने से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे की तरफ नहीं जाएंगे। अदालत ने डैम्स फंड्स प्राइवेट बैंक्स में मार्कअप के लिए रखने से मुतालिक वफाकी हुकूमत और वापडा से मुआवनत तलब कर ली। मुल्क की मईशत के लिए एक और बड़ी खबर। एशियाई तरक्याती बैंक 3 साल में पाकिस्तान को $6 अरब फराहम करेगा। ADB पाकिस्तान को $2 अरब 80 करोड़ का रियायती कर्ज भी देगा। रवां बरस 2 अरब से ज़्यादा फाइनेंसिंग फराहम की जाएगी। 2025 में $1 अरब 85 करोड़, 2026 में $2 अरब 3 करोड़ मिलेंगे। ADB हुकाम के मुताबिक $8 अरब 31 करोड़ के मुख्तलिफ मंसूबों पर पहले ही से काम जारी है। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान $2 अरब सरमायाकारी के मुआहदों का इम्कान। सऊदी वजीर सरमायाकारी कल 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आएंगे। वजीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी वफ्द के एजाज़ में शाइया देंगे। वफ्द 11 अक्टूबर को नेशनल एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्क का दौरा करेगी। अस्करी हुकाम से भी मुलाकातें मुतवक्के। सऊदी वजीर पाकिस्तानी हम मंसूबों के 7 मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के दौरान रिकॉर्ड तेज़ी रही। 100 इंडेक्स 5 पॉइंट्स के इजाफे के साथ 85,669 पॉइंट्स पर बंद। कारोबारी रोज़ 208 कंपनियों के हिस्से में इजाफा, 172 कंपनियों के हिस्से में कमी और 68 कंपनियों के हिस्से मुस्तहकम रहे। बिजली के वाहिद खरीदार के किरदार के खात्मे के लिए इंडिपेंडेंट मल्टी प्लेयर मार्केट बनाने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि बिजली चोरी मुलव्वस तकसीम कार कंपनियों के मुलाजिमीन के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बिजली के शुबे में इस्लाहात और चोरी के सद्देबाब के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए तवानाई का इजलास। वज़ीर आज़म की बिजली के शुबे में नुकसानात कम करने के लिए मौसर इक़दाम उठाने की हिदायत। बिजली मुआहदों पर हुकूमती टास्क फोर्स और IPPs के मुज़ाकरात में पेशरफ्त।
لال پیر پاور کے بعد ہب پاور بھی قبل از وقت معاہدہ ختم کرنے پر تیار. ہب پاور کمپنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کا ہنگامی اجلاس کل طلب. بجلی معاہدے قبل از وقت ختم کرنے کی منظوری لی جائے گی. لال پیر اور ہب پاور کے بجلی معاہدے 2027 میں ختم ہو رہے ہیں. کے پی ہاؤس اسلام آباد میں نقصانات کا تخمینہ لگانے کے لیے کمیٹی تشکیل. صوبے کی خود مختاری اور آئینی حقوق پر سمجھوتہ نہیں کریں گے. اسلام آباد پرامن احتجاج کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ناقابل برداشت ہے. ہمارے باوردی پولیس والوں کو غیر قانونی حراست میں لیا گیا. وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنداپور کا کابینہ اجلاس میں اظہار خیال. کہتے ہیں بحیثیت وزیر اعلیٰ جہاں جاؤں گا اہلکار اور دیگر مشینری ساتھ لے کے جاؤں گا. کے پی ہاؤس اسلام آباد میں غیر قانونی طور پر ہماری املاک کو توڑا گیا. قانونی چارہ جوئی کے لیے مشاورت کر کے لاہ عمل طے کریں گے. خیبر پختونخوا حکومت نے پولیس کے اختیارات میں کمی کا فیصلہ کر لیا. ذرائع کے مطابق کابینہ اجلاس میں پولیس ایکٹ 2017 میں ترمیم کی منظوری دے دی. پولیس ایکٹ صوبائی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا. آئی جی خیبر پختونخوا کے اختیارات محدود کر دیے گئے. آئی جی کے تمام بڑے اختیارات وزیر اعلیٰ کے پی کے پاس ہوں گے. پی ٹی آئی احتجاج میں ریسکیو اہلکاروں کو حراست میں لینے اور گاڑیوں کی تحویل میں لینے کا معاملہ. ڈی جی ریسکیو 1122 کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کرنے کا فیصلہ. ڈی جی ریسکیو ڈاکٹر محمد ایاز کا کہنا ہے کہ ریسکیو کی سرگرمیاں سیاسی احتجاج سے جوڑنا درست نہیں. احتجاج میں ایمرجنسی صورتحال سے نمٹنے کے لیے عملہ بھجوایا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے گرین پنجاب ایپ اسموگ ہیلپ لائن 1373 کا اجرا کر دیا. کہتی ہیں نواز شریف نے کبھی قوم سے جھوٹا وعدہ نہیں کیا. باتوں کے بجائے عملی اقدامات کر رہے ہیں. قدرتی ماحول کو بہتر بنانا سب کی ذمہ داری ہے. ٹیکنالوجی کے ذریعے آگے بڑھنے کی راہیں تلاش کر رہے ہیں. کے پی حکومت کا ریلیف سے تعلق ہے نہ کسان سے نہ سولر بانٹنے سے. پنجاب کی وزیر اطلاعات ازما بخاری کہتی ہیں کہ جن کی خود کوئی کارکردگی نہیں وہ دوسروں سے سوال کر رہے ہیں. پنجاب کا کسان مریم نواز کی کارکردگی سے مطمئن ہے. مریم نواز کسانوں کے لیے پیکج پر عمل درآمد شروع کر چکی ہیں. ہزاروں ٹریکٹر تقسیم کرنے جا رہے ہیں. 1.5 لاکھ کسان کارڈ تقسیم کرنے جا رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی شہید لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکت کے آبائی گھر آمد. اہل خانہ سے تعزیت. کہتے ہیں پاک فوج کے شہداء قوم کا فخر ہیں. ملک کی سلامتی کے لیے شہداء کی قربانیاں کبھی فراموش نہیں کی جا سکتی. دہشت گردی کے عفریت کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رہے گی. اسلام آباد میں احتجاج کی آڑ میں شرپسندی کرنے والے مزید افغانیوں کی خوشربا اعترافی بیانات منظر عام پر آ گئے. پرامن احتجاج کا لبادہ اوڑھے شرپسند بلوائیوں نے ریاست کے خلاف تمام حدیں پار کر دیں. انتشار اور فساد پھیلانے والے متعدد شرپسندوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. شرپسند نے بتایا کہ میرا نام عبد القادر ہے, افغانستان سے تعلق ہے, پشاور میں مزدوری کرتا ہوں. جاوید نامی شخص نے 5000 روپے دے کر ایک دن کی مزدوری کا کرنے کو کہا. جاوید نے ایک دن کے پیسے دیے, 2 دن کے نہیں دیے. ہمیں ہدایت دی کہ پی ٹی آئی کے جلسے میں جا کر توڑ پھوڑ کرو اور گاڑیوں کا اور گھروں کو آگ لگا دو. دوسرے شرپسند امانت خان کا تعلق بھی پشاور سے ہے. اس نے کہا کہ پی ٹی آئی سے پیسے لے کر پرتشدد کارروائیوں میں ملوث ہونے سے دور رہیں. شرپسند عناصر املاک کو توڑ کر ملک اور قوم کا نقصان کریں گے. گاڑیاں نہ جلائیں اور سڑکوں کو بھی نہ خراب کریں. نومئی حملہ کیس سے بانی پی ٹی آئی دیگر پر فرد جرم عائد کرنے کی تاریخ مقرر. راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ریمارکس دیے کہ کیس کی آئندہ سماعت 19 اکتوبر کو اڈیالہ جیل میں ہوگی. اس میں ملزموں پر فرد جرم عائد کی جائے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ خانہ 2 کیس میں بشرا بی بی کی درخواست ضمانت پر سماعت. ایف آئی اے کو کل تک پروسیکیوٹر مقرر کرنے کی ہدایت. سماعت کل تک کے لیے ملتوی.
میں نے تو نہ کرپشن کی نہ ہی کوئی پری بارگیننگ کی. آج نیب نے من گھڑک اور جھوٹی خبر چلائی. چودھری پرویز الہی کی وضاحت. کہتے ہیں سینکڑوں سرکاری ملازمین کو اغوا اور مار پیٹ کر کے پلی بارگیننگ کی گئی ہے. جو رقم دی گئی اس کو میرے ساتھ منسلک کیا جا رہا ہے. میرے خلاف 25 جعلی کیسز بنے اور بھی بنا لیں. بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں. ایوان صدر میں چیئرمین فیڈرل پبلک سروسز کمیشن کی تقریب حلف برداری. چیئرمین فیڈرل پبلک سروسز کمیشن نے عہدے کا حلف اٹھا لیا. صدر زرداری نے لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی سے حلف لیا.